السلام علیکم فریمی ایکسپرٹ چینل میں خوش آمدید. آج یو ڈی سی کے انتہائی اہم ترین سوالات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو آنے والے ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے کافی ہیلپ فل ہوں گے. تمام آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسے انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. لیٹس سٹارٹ دی ویڈیو. ہاؤ مینی کلر آر دیئر ان دا فلیگ آف آسٹریلیا؟ آسٹریلیا کے جھنڈے میں کتنے رنگ ہے؟ رائٹ آپشن از تین رنگ. نیکسٹ کوشچن, وچ واز دا فرسٹ کنٹری ٹو گیو وومین دا رائٹ ٹو ووٹ؟ خواتین کو ووٹ کا حق دینے والا پہلا ملک کون سا تھا؟ رائٹ آپشن از نیوزی لینڈ. نیکسٹ کوشچن, ہو از دا کرنٹ وائس چانسلر آف جرمنی؟ جرمنی کا موجودہ وائس چانسلر کون ہے؟ رائٹ آپشن از رابرٹ ایبک. نیکسٹ کوشچن, ہاؤ مینی کنٹریز آر دا ممبر آف نیٹو؟ نیٹو میں کتنے مرکن ممالک ہے؟ رائٹ آپشن از 32. نیکسٹ کوشچن, وچ مسلم کنٹری از اے ممبر آف نیٹو؟ کون سا مسلم ملک نیٹو کا رکن ہے؟ رائٹ آپشن از ترکی. نیکسٹ کوشچن, ہاؤ مینی ممبر آر دیئر ان یو این او؟ اقوام متحدہ میں کتنے ممبر ہے؟ رائٹ آپشن از 193. نیکسٹ کوشچن, واٹ از دا انٹرنیشنل لیبر ڈے آبزرو؟ مزدوروں کا عالمی دن کب منایا جاتا ہے؟ رائٹ آپشن از 1 مئی کو. نیکسٹ کوشچن, ڈاٹر آف ایسٹ واز ریٹن بائی؟ مشرق کی بیٹی کس نے لکھی تھی؟ رائٹ آپشن از بے نظیر بھٹو نے. نیکسٹ کوشچن, وین از ملالا ڈے سیلیبریٹڈ؟ ملالا ڈے کب منایا جاتا ہے؟ رائٹ آپشن از 12 جولائی ایوری ایئر. نیکسٹ کوشچن, وچ ریزن آف دا مون از نون ایز ڈارک سائڈ؟ چاند کا کون سا علاقہ ڈارک سائڈ کہلاتا ہے؟ رائٹ آپشن از ساؤتھ پول. نیکسٹ کوشچن, الجزیرہ ٹی وی چینل بلانگ ٹو وچ کنٹری؟ الجزیرہ ٹی وی چینل کس ملک سے تعلق رکھتا ہے؟ رائٹ آپشن از قطر سے. نیکسٹ کوشچن, ہریانہ از دا ایئر لائن آف وچ کنٹری؟ ہریانہ کس ملک کی ایئر لائنز ہے؟ رائٹ آپشن از افغانستان کا. نیکسٹ کوشچن, واٹ آر کورڈ ڈیش آف دا ارتھ سرفیس؟ پانی زمین کی سطح کے احاطہ کرتا ہے. رائٹ آپشن از 71%. نیکسٹ کوشچن, واٹ از ڈرائی آئس؟ خشک برف کیا ہے؟ رائٹ آپشن از سولڈ کاربن ڈائی آکسائڈ. نیکسٹ کوشچن, دا گڈ سورسز آف وٹامن بی کمپلیکس آر؟ وٹامن بی کمپلیکس کے اچھے ذرائع کیا ہے؟ رائٹ آپشن از سیڈ اینڈ بیج. نیکسٹ کوشچن, واٹ از دا ادر نیم فار پروگرام شپ؟ پروگرام شدہ شپ کا دوسرا نام کیا ہے؟ رائٹ آپشن از ریڈ اونلی میموری. نیکسٹ کوشچن, ہو انوینٹڈ ہائی لیول لینگویج سی؟ ہائی لیول لینگویج سی کا درجہ کس نے ایجاد کی؟ رائٹ آپشن از ڈینس ریچی. نیکسٹ کوشچن, جان کیمل از آلسو کالڈ؟ جان کیمل بھی کہا جاتا ہے. رائٹ آپشن از ایم ایل اسپیم. نیکسٹ کوشچن, یو کین آرگنائز فائل بائی دا اسٹورنگ دیم ان؟ آپ فائلوں کو ذخیرہ کر کے ترتیب دے سکتے ہیں. رائٹ آپشن از فولڈر میں. نیکسٹ کوشچن, وچ از آؤٹر موسٹ پلانٹ ان دا سولر سسٹم؟ نظام شمسی کا سب سے بیرونی سیارہ کون سا ہے؟ رائٹ آپشن از نیپچون. نیکسٹ کوشچن, دا پلانٹ وچ از ایزیلی ویزیبل فار دا ارتھ از؟ زمین سے آسانی سے نظر آنے والا سیارہ کیا ہے؟ رائٹ آپشن از وینس اینڈ جوپیٹر. نیکسٹ کوشچن, واٹ از دا کرنسی آف جاپان؟ جاپان کی کرنسی کیا ہے؟ رائٹ آپشن از جاپانی ین. نیکسٹ کوشچن, وین اسٹینڈ فار؟ وین کا کیا مطلب ہے؟ رائٹ آپشن از ورلڈ ایریا نیٹورک. نیکسٹ کوشچن, وچ کنٹری از نون ایز دا لینڈ آف مڈ نائٹ سن؟ کون سا ملک مڈ نائٹ سن کے نام سے معروف ہے؟ رائٹ آپشن از ناروے. نیکسٹ کوشچن, وچ کنٹری از نون ایز دا لینڈ آف رائزنگ سن؟ کون سا ملک تو سورج کی طلوع کی زمین کے طور پر مشہور ہے؟ رائٹ آپشن از جاپان. نیکسٹ کوشچن, وچ پلانٹ از نون ایز دا ریڈ پلانٹ؟ کون سا سیارہ لال سیارے کے نام سے مشہور ہے؟ رائٹ آپشن از مارس. نیکسٹ کوشچن, ہاؤ مینی کنٹریز آر ڈکلیئر نیوکلیئر پاورز؟ کتنے ممالک کو ایٹمی طاقت قرار دیا گیا؟ رائٹ آپشن از 9 کو. نیکسٹ کوشچن, دا لارجسٹ آئس لینڈ آف دا ورلڈ از؟ دنیا کا سب سے بڑا جزیرہ کون سا ہے؟ رائٹ آپشن از گرین لینڈ. نیکسٹ کوشچن, دا پرمینٹ سیکریٹریٹ سارک از اسٹیبلش ایٹ؟ سارک تنظیم کا مستقل صدر دفتر کس شہر میں ہے؟ رائٹ آپشن از کٹھمنڈو نیپال میں. نیکسٹ کوشچن, آج ویڈیو کی آخری سوال, اگر ویڈیو اچھی لگی تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا تاکہ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. ہنجیر فال از دا ورلڈ ٹالسٹ واٹر فال لوکیٹڈ ان وچ کنٹری؟ ہنجیر فال دنیا کی سب سے اونچی آبشار ہے جو کس ملک میں واقع ہے؟ رائٹ آپشن از وینزولا میں. آج کی ویڈیو لیکچر میں اتنا ہے. اگلی ویڈیو تک